बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं MWTV। मेरा नाम मोहम्मद वारिस है। हालिया दिनों में पाकिस्तान में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। पाकिस्तान के महफूज तरीन सूबा पंजाब के महफूज तरीन शहर के महफूज तरीन शाहराह मोटरवे पर हवा की बेटी के साथ इज्तिमाई ज़्यादती होती है। ना सिर्फ इज्तिमाई ज़्यादती होती है बल्कि इस औरत को उसके बच्चों के सामने बरना करके इसकी इस्मत दरी की जाती है और उसका जेवर और उसका रकम तक छीन कर ये डाकू भाग जाते हैं। और सितम बाला है, सितम तो ये कि पुलिस सिर्फ ये देखती रह जाती है कि ये इलाका हमारे कंट्रोल में आता है या फिर किसी दूसरे थाने के कंट्रोल में आता है। ये वाक़या पाकिस्तान के कानूनी निज़ाम पर एक सन्नाटेदार चमाट मारता है और पाकिस्तान को ये याद दिलाता है कि पाकिस्तान में कानून नहीं बल्कि कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। यहाँ पर जंगल का कानून नाफिज है, जिसका जो दिल करता है वो यहाँ पर कर सकता है और इस पर कानून लागू नहीं होता। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस वाक़ये के मुतालिक तफसील के साथ आगाह करूँगा और आपको ये बताऊँगा कि ये खातून कौन थी, क्या ये खातून पाकिस्तानी थी या नहीं, इसकी फ़ैमिली कौन है और इसका बैकग्राउंड क्या है और ये पाकिस्तान की थी भी या नहीं। क्योंकि पाकिस्तान की औरतों को ये बखूबी अंदाज़ा है कि पाकिस्तान में दरिंदा सिफ्त लोग भी रहते हैं जो कि रात की तारीकी में सड़कों पर दंदनाते फिरते हैं और जिनका काम यही होता है कि लूट मार करें और औरतों के साथ इज्तिमाई ज़्यादती भी की जाए। नाज़रीन हम इस वाक़ये की असल हकीकत पर आते हैं और मैं आपको बताता जाता हूँ कि ये ख़तून पाकिस्तानी नयाद फ्रांसीसी शहरी थी जिसकी तमाम फैमिली अभी तक फ़्रांस में रहाइश पजीर है। यहाँ तक इसकी बच्चों की नेशनलिटी भी फ़्रांस से जाकर मिलती है। इस औरत की ये ख्वाहिश थी कि वो अपने बच्चों को इस्लाम की तालीम हासिल करवाए और इसकी यही ख्वाहिश इसके बच्चों समेत इसको पाकिस्तान की तरफ खींच लाई थी। मगर इस बेचारी को क्या पता था कि पाकिस्तान में इसके साथ ये सब कुछ होने वाला है। इस औरत ने शायद पाकिस्तान को भी फ़्रांस समझ रखा था, क्योंकि फ़्रांस में ये शायद रात की तरीके में अकेले आराम के साथ महफूज होकर सफ़र कर सकती थी। मगर इसको पाकिस्तान का फ़्रांस समझ लेना और लाहौर को पेरिस समझ लेना इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल साबित हुई और इसके साथ एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसके बाद मेरे ख्याल से वो माशरे को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगी और अपने आप को भी वो सारी ज़िंदगी कोसती रहेगी कि आखिर मैं रात की तारीकी में लाहौर की सड़क पर क्यों निकली थी। नाज़रीन इकराम, ये वाक़या रात के 3 बजे रूनुमा हुआ था जब यह खातून गुजरांवाला से लाहौर की तरफ जा रही थी कि रास्ते में इसकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी गाड़ी आगे सफ़र करने से कासिर होती है और इसकी गाड़ी वहीं पर खड़ी हो जाती है। जिस इलाके में इसकी गाड़ी खड़ी थी उस इलाके का नाम गुजरपुरा है और इसके साथ एक पुरान गांव भी लगता है, जबकि सड़क के दूसरी तरफ पुरान जंगल है और ये वही जंगल है जिसको डाकुओं, चोरों और डकैतों की जन्नत कहा जाता है। यहाँ पर डाकू और चोर दंदनाते फिरते हैं जबकि पुलिस इनको हाथ डालते हुए भी डरती है, क्योंकि पुलिस अगर इनके खिलाफ कोई ऑपरेशन करती है तो इसके जवाब में ये डाकू मुज़ाहमत करते हैं, जिसकी वजह से पुलिस वालों को गोलियाँ भी लगती हैं और पुलिस वालों की जान तक भी चले जाती है। अगर इस खातून की एग्जैक्ट लोकेशन की बात की जाए तो नाज़रीन मोहतरम, ये लाहौर सियालकोट की मोटरवे है जो कि सियालकोट को लाहौर के साथ मिलाती है। ये एक न्यूली मेड रोड है, यानी कि इसकी तामीर का काम चंद दिन पहले ही ख़त्म हुआ था। इस सड़क पर हालिया दौर में बहुत ही कम आमदोरफ्त होती है। यही वजह है कि सड़क पर ना तो कोई सर्विस स्टेशन है और ना ही कोई पेट्रोल पंप मौजूद है। और सबसे बढ़कर हैरानगी की बात तो ये है कि 60-70 किलोमीटर की सड़क पर कोई पुलिस स्टेशन भी वाक़या नहीं है, क्योंकि ये इलाका मोटरवे पुलिस के अंडर आता है, लेकिन मोटरवे पुलिस भी यहाँ पर गश्त नहीं करती है, जिसकी वजह से चोरों और डाकुओं को हौसला अफजाई मिलती है और वह जमकर कार्रवाइयाँ भी डालते हैं। इतनी लंबी शहरा पर पुलिस का ना होना पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस की पोल खोल देता है और उनकी हकीकत दुनिया के सामने भी रख रहा है। वाक़ये की एग्जैक्ट लोकेशन बताने के बाद अब मैं आपको वाक़ये के मुतालिक बताता हूँ कि आखिर वहाँ पर हुआ क्या था। नाज़रीन करम, रात की तरीके में एक खातून अपनी गाड़ी में अकेली अपने बच्चों के साथ मौजूद थी और उसको वहाँ पर डर भी लग रहा था, जिसकी वजह से इसने अपनी गाड़ी के शीशे को बंद कर लिया था और यहाँ तक कि गाड़ी को भी लॉक कर लिया था। इसने मोटरवे पुलिस को कॉल करना शुरू की कि मोटरवे पुलिस आए और इसकी मदद करे, लेकिन मोटरवे पुलिस का ये जवाब था कि ये इलाका हमारे अंडर नहीं आता, इसलिए हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। मोटरवे पुलिस के इस जवाब पर इस खातून ने एक लोकल थाने में फ़ोन किया, जहां से एक मौसूफ ने यह फरमाया कि इलाका हाईवे का है, इसलिए हम इस पर कोई भी अमल दखल की जिसारत नहीं कर सकते। पुलिस अभी तक ये तय करने में मसरूफ़ थी कि इलाका आखिर किस थाने की हदूद में आता है। केनी लम्हात पर मोटरसाइकिल पर 2 मुसल्लह अफराद आते हैं। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हैं, जिसमें वो नाकाम रहते हैं। बादशाह वो गाड़ी का शीशा तोड़ देते हैं और औरत को बाहर निकालने के लिए ज़बरदस्ती करना शुरू कर देते हैं। औरत मुज़ाहमत करती है, जिसकी वजह से औरत का मासूम खून गाड़ी के दरवाज़ों पर भी गिरता है। सिफ्त नाजुक अपने बचाव में नाकाम रहती है
اور یہ دونوں درندے اس عورت کو اس کے بچوں سمیت گھسیٹ کر گاڑی سے باہر نکال دیتے ہیں اور ساتھ ہی پراؤن جنگل میں لے جاتے ہیں، جہاں پر یہ دونوں درندے اس عورت کے ساتھ مسلسل 2 گھنٹے زیادتی کرتے ہیں اور بچوں کے سامنے ان کی ماں کو مار پیٹ رہے ہوتے ہیں، ان کی ماں کو بھرنا کر رہے ہوتے ہیں اور ان کی ماں کے ساتھ عصمت دری بھی کی جا رہی ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ بچوں اور ماں کے لیے کیسا موقع ہوگا، آپ ایک بار ریلائز کر کے تو دیکھیں۔ میرے خیال سے آپ کے پیروں تھلے سے زمین نکل جائے گی اور آپ یہ کوشش کریں گے کہ کاش ہمیں زمین کے اندر دفن کر دیا جائے۔ اور جن کے ساتھ یہ واقعہ ہو رہا ہوگا تو یقیناً ان کی یہ خواہش ہوگی کہ کاش اللہ تعالیٰ ہماری جانیں نکال لیں اور ہمیں اس دنیا فانی سے اٹھا لے۔ اپنی جنسی حوث کو پورا کرنے کے بعد عورت سے نقدی و زیورات لے کر فرار ہو جاتے ہیں۔ بعد ازاں جب اس واقعے کا علم لوگوں کو ہوتا ہے تو وہاں پر ایک مجمع اکٹھا ہو جاتا ہے اور عورت کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ عورت وہاں پر چیخو پکار کر رہی ہوتی ہے، رو رہی ہوتی ہے اور تمام لوگوں سے التماس کر رہی ہوتی ہے کہ میرا آپ لوگوں سے صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ مجھے گولی مار کر ہلاک کر دیا جائے، کیونکہ میں اس دنیا میں مزید نہیں رہنا چاہتی۔ جب اس کی یہ بات نہیں مانی جاتی تو وہ لوگوں سے دوسرا مطالبہ کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ خدارا میری شناخت کو ڈسکلوز نہ کیا جائے، میرے بارے میں میری فیملی کو نہ بتایا جائے اور نہ ہی میں نے کوئی مقدمہ درج کروانا ہے۔ ناظرین کرام، میں آپ تمام لوگوں سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ اس عورت کی شناخت کو جانتے ہیں تو مہربانی کر کے اس کی شناخت کسی کو نہ بتائیں اور نہ ہی اس کا نام یا تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کی جائے، کیونکہ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ عورت کو اور زیادہ تکلیف دے رہے ہیں، جس کا مداوع یقیناً آپ لوگوں کو ہی کرنا پڑے گا۔ ناظرین کرام، یہ تھا وہ واقعہ جس کو سننے کے بعد میری تو روح کانپ اٹھی تھی اور اس کو بیان کرنے کی میرے میں ہمت نہیں تھی، مگر کافی دیر سکتے میں رہنے کے بعد میں نے اپنے آپ پر فرض سمجھا کہ میں اس کیس کو جتنا اٹھا سکتا ہوں اٹھاؤں، کیونکہ اگر میں ایسا نہیں کرتا تو میں اپنے ساتھ اور اپنے معاشرے کے ساتھ زیادتی کر رہا ہوں، کیونکہ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر آپ ظلم کو ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان کے ساتھ روکیں، اگر زبان کے ساتھ بھی نہیں روک سکتے تو کم از کم دل میں تو برا کہیں۔ اس لیے میں اس موضوع پر ویڈیو بنانا لازمی سمجھتا تھا۔ اس واقعے کی تحقیقات تو شروع ہو چکی ہیں اور 12 افراد کو حراست میں بھی لے لیا گیا ہے، لیکن ابھی تک شناخت نہیں کی گئی کہ اصل درندے کون تھے جنہوں نے اتنا بڑا گناہ سرزد کیا ہے۔ اس واقعے کے بعد میں پنجاب پولیس کو بھی تنقید کا نشانہ ضرور بناؤں گا، کیونکہ CCPO لاہور کا ایک ایسا بیان سامنے آیا تھا جس نے یقیناً عورت کے زخموں پر مزید نمک بھی چھڑکا ہوگا۔ CCPO لاہور کا کہنا تھا کہ عورت کو موٹر وے کا رستہ اپنانا نہیں چاہیے تھا، اس کو GT روڈ سے جانا چاہیے تھا اور رات کو سفر کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ میں ان موصوف سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کو حفاظت نہیں دے سکتے تو اپنی نوکریاں چھوڑ کر گھر بیٹھ جائیں۔ آپ جو عوام کا ٹیکس کھا رہے ہیں، عوام کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے ہیں، آپ ان تنخواہوں کو چھوڑ دیں اور اپنا اسلحہ بھی عوام کو دے دیں تاکہ عوام اپنا بچاؤ خود ہی کر سکے۔ اور میں معذرت کے ساتھ CCPO لاہور یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ حادثہ آپ کی بہن، آپ کی بیٹی یا آپ کی بیوی کے ساتھ ہوا ہوتا تو تب بھی آپ یہی کہتے جو کہ آپ نے اس عورت کے کیس میں کہا ہے۔ ناظرین کا میرا تو پنجاب حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ ان مجرموں کو آگ لگا دی جائے یا پھر بیچ چوراہے میں کھڑا کر کے دردناک موت دی جائے۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کو 100 بار پھانسی ضرور دینی چاہیے تاکہ لوگ ان کو دیکھیں اور عبرت ضرور پکڑ سکیں، جس سے یقیناً پاکستان کے معاشرے میں جرم کی شرح بھی کم ہوگی۔ آپ کو شاید ضیاء الحق کا زمانہ یاد ہوگا۔ ضیاء الحق کے زمانے میں بھی ایک زیادتی کا کیس سامنے آیا تھا جس پر مجرم کو لاہور کے بیچ بازار میں پھانسی دی گئی تھی، اور پاکستان کی ہسٹری کا یہ ریکارڈ ہے کہ 10 سال تک کوئی زیادتی کا واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ آپ یہ پاکستان کی ہسٹری میں جا کر کھول کر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ جاتے جاتے میں پاکستان کے ان لبرل سیاستدانوں سے ایک سوال بھی پوچھنا چاہتا ہوں جنہوں نے زیادتی کے کیس پر پھانسی کی سزا کو غلط قرار دیا تھا۔ ان میں ہمارے ڈبو صاحب، فواد چودھری، شیری مزاری اور پیپلز پارٹی کے نام نہاد چیئرمین اور مرد بھی شامل ہیں جن کا نام بلاول بھٹو زرداری ہے۔ ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ انسانی حقوق کے خلاف ہے کہ کسی کو پھانسی دی جائے، تو میں ان سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کیا زیادتی کرنا انسانی حقوق کی ترجمانی کرتا ہے یا پھر یہ بھی انسانی حقوق کے خلاف ہے؟ ناظرین کرام، ایسے واقعات ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں، اور اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو یقیناً پاکستان کے معاشرے میں رہنا کسی قدر بھی محفوظ نہ ہوگا۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے معاشرے کو محفوظ بنائے اور پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنائے۔ بائی دا وے، آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریے گا، اور میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ کمنٹ باکس میں ہینگ ریپسٹ ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ جائیں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد کریے گا۔ اللہ نگہبان۔